ماں باپ کی عزت ایک عالمی سچائی ہے، نماز ایک عالمی سچائی ہے، سچائی ایک عالمی طاقت ہے، دیانت ایک عالمی طاقت ہے، یہی میرا دین اور یہی میرا اسلام ہے اور یہی آپ کا دین اور آپ کا اسلام ہے، باقی جو کچھ ہے وہ فرقہ واریت کی آگ ہے، اپنے آپ کو اس سے بچاؤ۔ اور صدیوں کے بعد تبلیغ ایک ایسا کام ہمیں ملا ہے جو اس آگ سے پاک ہے، اس لیے اللہ نے اس کو 6 براعظم میں پھیرا دیا اور اس کو گلی گلی میں پہنچا دیا۔ اگر کوئی مجھے کروڑوں روپے دیتا کہ آپ لوگ یہ افریقہ کا چکر لگا لو، میں کہا بھائی ران دے میں گاری چنگا، لیکن اس دعوت کی نسبت نے مجھے ان جنگلوں میں پہنچایا، ان جھونپڑوں میں پہنچایا جہاں ہزاروں سال پرانی زندگی چل رہی ہے۔ یہ ایک بہت خوبصورت کام ہے جو اس ملک کا زیور ہے۔ میرے ملک میں تاریکی ہے لیکن یہ ایک ایسا چراغ ہے جس کی روشنی 6 براعظم میں پھیل رہی ہے۔ یہ ایسا خوبصورت نظام ہے جس نے 6 براعظم کے انسانوں کو ایمان بھی پہنچایا ہے، کلمہ بھی پہنچایا ہے، اور لاکھوں غیر مسلموں کو ایمان میں آنے کا راستہ دکھایا ہے۔ میں آپ سب بچوں سے کہتا ہوں، کسی سیاسی تحریک کا حصہ نہ بنو، کسی سیاسی پارٹی کا حصہ نہ بنو، کوئی نعرے بازی نہ کرو۔ جو بھی آئے گا اپنا جیب لے کر آئے گا، اپنا پیٹ لے کر آئے گا۔ اپنے آپ سے اپنے آپ کو ٹھیک کرنے کی محنت کرو۔ سب سے بڑی سیاست ہے کہ تم اللہ کو راضی کر لو۔ جو پڑھ رہے ہو اس میں تم علم والے بنو، صرف ڈگری والے نہ بنو، علم والے بنو۔ اور آپ کے ہاسٹل کی فضا ہے، آپ نوجوان ہو، آپس میں لڑائی جھگڑے بھی ہو جاتے ہیں، ایک دوسرے کو معاف کرنا، جس کسی سے لڑے ہوئے ہو صلح کر لینا، ماں باپ سے لڑے ہوئے ہو ان کے پاؤں پکڑ لینا، بیوی سے کوئی سینگ پھنسے ہوئے ہیں معافی مانگ لینا، بیوی کے خاوند سے کوئی اڑبن ہے تو معافی مانگ لینا کہ میرے اللہ کو معاف کرنا انتہائی پسند ہے۔ اور خاص طور پر میاں بیوی اگر لڑ کے آپس میں صلح کریں تو اللہ ان کے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیتے ہیں، یہ صلح اللہ کو ایسی پسند ہے۔ تو آپ ہاسٹل میں پارٹیاں بن کے نہ رہو، آپس میں اگر کوئی جھگڑا لڑائی ہے معاف کرو، معاف کرو، گلے سے لگو، سینے سے لگو۔ اپنے ہاسٹلوں کو خوبصورت بناؤ قرآن سے، میوزک سے نہیں، قرآن سے۔ اللہ تمہیں جنت کے میوزک سنانے والا ہے، ایک نغمہ چھیڑے گا نا تو ہزار ہزار سال ایک ہی نغمہ تمہیں سناتا جائے گا، تم سر دھنتے رہو گے، تمہارے سننے کا مزہ ختم نہیں ہوگا۔ پھر جب اللہ خود اپنے چہرے سے نقاب ہٹا کر اپنا دیدار کرا کے اپنا قرآن سنائے گا تو سر سے لے کر پاؤں تک تمہارے اندر میں وہ نشہ اور روحانیت اور وہ سرور سرایت کرے گا کہ جب اللہ سنائے گا تو صرف کان نہیں سنے گا، پورا باڈی کان بن جائے گی، ہر سیل کان بن جائے گا، اور اللہ کی آواز تمہاری روح میں سرایت کرے گی، اور اللہ اعلان کرے گا وہ کہاں ہیں جو دنیا میں گانے نہیں سنتے تھے، اعلان ہوگا۔ اب تمہاری مرضی ہے کہ تم یہ ڈھول ڈھمکے سن لو یا میرے رب کی جنت کے گیت سن لو، میرے رب کی جنت کا نغمہ اور موسیقی سن لو۔ تو آپس میں میرے عزیزوں پیار محبت سے رہو، آپس میں الفت سے رہو، درگزر سے رہو۔ کبھی کھٹ پٹ ہو جائے تو کسی سے کو ہماری صلح کرو، خود کرو، نہیں کر سکتے کسی سے کو بیچ میں پڑے، وہ نہیں پڑ رہے تم اوپر کے بچے مل کر ان کی صلح کراؤ۔ نفرت سے نہ رہو، محبتوں سے رہو، اور قومیت کی بنیاد پہ نہ چلو، امت کی بنیاد پہ چلو، امت کی بنیاد پہ چلو۔ والدین سے کہتا ہوں اپنے بچوں کے رشتے میں قوم کو نہ دیکھو، دینداری کو دیکھو، نیکی کو دیکھو۔ یہ ہم اپنی قوم سے باہر نہیں کرتے، اس نے ہماری بچیوں کی زندگیاں برباد کر دی، ہمارے بچوں کی زندگیاں برباد کر دی، اور بے جوڑ رشتوں نے تباہی کے دروازے کھول دیے کہ اپنی قوم میں کرنا چاہے وہ کیسا ہی کیوں نہ ہو۔ اس بت سے بھی ماں باپ سے کہتا ہوں باہر نکلو، اولاد سے کہتا ہوں ماں باپ کی مرضی کے ساتھ قدم اٹھاؤ۔ تم بھی اس حد تک کراس نہ کرو باؤنڈری کے کورٹ میں جا کے تم شادیاں شروع کر دو۔ اور ماں باپ سے کہتا ہوں اتنا مجبور نہ کرو کہ ان کی زندگیاں اجیرن ہو جائیں، ویران ہو جائیں، کہ جس نے زندگی گزارنی ہے، ایجاب و قبول لڑکے لڑکی کا حق ہے، ماں باپ کا حق نہیں ہے۔ اور یہ حق بڑا غلط استعمال ہو رہا ہے، بس اسی ایتھے ہی کرنا ہے، کرنا تو کر نہیں تو نہ کر، آپے جا کر اسی نہیں کر دے۔ اور کوئی بیٹی تو کہہ نہیں سکتی کہ میں یہاں شادی نہیں کرنا چاہتا، ہمارا میرا تو راوی میرا کنارہ ہے، ہمارے بچپن میں ذبح کر کے دریا میں ڈال دیتے تھے، کتنی ہزاروں بچیاں راوی کی لہروں کا شکار ہو کے۔ اپنی قوم کرنا ہے، غیر نہیں کرنا، ایتھے کرنا ہے، جتھے میں نہیں کر سکتی چلو ورلڈ کپ دے ہو۔ ساری زندگی خود زنا کریں تو کوئی غیرت کا جنازہ نہیں نکلا، بیٹی صرف اتنا کہہ دے میں یہاں نہیں کرنا چاہتا، ذبح کر دو، جیسے بیٹی کا حق ہی کوئی نہیں۔ ایجاب قبول یہ لڑکا لڑکی کہہ رہے ہیں، ماں باپ تو نہیں کہہ رہے۔
لڑکے اور لڑکی کے ساتھ شرط لگی ہوئی، یہ اتنا ضروری ہے. اگر میں یہ نہیں کہتا قبول کیا، نکاح نہیں ہو. میرے نبی نے کہا ما تزوجت وما زوجت الا بوحی من السماء نزل به جبریل. میں نے جہاں بیٹی دی، پہلے آسمان سے وحی آئی، پھر میں نے شادی کی، پھر میں نے بیٹی دی. ٹھیک ہوگی بات؟ ابوبکر صدیق حضرت فاطمہ کا رشتہ مانگنے آئے، آپ نے انکار کر دیا. عمر رشتہ مانگنے آئے، آپ نے انکار کر دیا. ابن عوف نے حضرت علی سے کہا تو جا رشتہ مانگ، کہا میں تو فقیر ہوں، مجھے کہاں دیں گے، تو جاؤ تو صحیح. آ گیا اور شرم کی وجہ سے بولے نہیں. 20 سال کی عمر، حضرت فاطمہ کی 15.5 سال، چپ. تو آپ کو تو پتا تھا کیوں آیا. علی کیسے آئے ہو؟ چپ. فاطمہ کا رشتہ فاطمہ کا رشتہ اس لیے آئے ہو؟ جی. تو ہم نے کہا انشاءاللہ انشاءاللہ، اور اٹھ گئے. حضرت علی بھی اٹھ گئے، صحابہ باہر کھڑے ہوئے تھے. تو کیا ہوا؟ حضرت علی نے کہا انکار ہو گیا. کہا کیسے؟ کہا ہاں تو کی نہیں. کہا کیا کہا تھا؟ کہا انشاءاللہ. تو ابن عوف نے کہا تو ہو گئی، نبی کا انشاءاللہ ہاں ہی ہوتا ہے، ہو گئی. کہا پتہ نہیں انشاءاللہ کیوں کہا. میں نے پہلے آپ کو حدیث کیا سنائی کہ پہلے آسمان سے وحی آئی، پھر میں نے بیٹی کا رشتہ دیا، پہلے آسمان سے وحی آئی، پھر میں نے رشتہ لیا. یہ انشاءاللہ کیوں کہا جبکہ وحی آ چکی ہے کہ ابھی فاطمہ سے پوچھنا باقی ہے، ابھی فاطمہ سے پوچھنا باقی ہے. آپ کا کیا خیال ہے فاطمہ جیسی بیٹی کہے گی نہیں میں نے نہیں کرنا؟ تو آج کی بیچاری خدمت گزار بیٹیاں کہتی ہیں جتھے مرضی کر